الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه أجمعين، وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. وعاشروهن بالمعروف فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. آج کی تراوی میں سورہ آل عمران کا جو بقیہ حصہ تھا وہ ختم ہوا، اور سورہ نساء کا بڑا حصہ پڑھا گیا. سورۃ النساء، آپ کو معلوم ہے النساء کے معنی عربی زبان میں ہیں عورتیں، یعنی قرآن مجید کی ایک سورت عورتوں کے نام سے موسوم ہے. آپ قرآن مجید میں ڈھونڈیے، قرآن میں کہیں آپ کو سورۃ الرجال نام کی کوئی سورت نہیں ملے گی. الرجال مردوں کو بولتے ہیں، مردوں کے نام سے کوئی سورت نہیں ہے قرآن میں کہ سورۃ الرجال، لیکن عورتوں کے نام سے اللہ نے اپنے آخری کلام قرآن مجید میں ایک سورت نازل کی، سورۃ النساء. کیوں؟ اس لیے کہ جس سماج اور معاشرے میں قرآن مجید اترا تھا، یہ ایسا سماج تھا، ایسا معاشرہ تھا جو عورت کو حقارت کی نظروں سے دیکھا کرتا تھا. پیارے نبی کے دنیا میں آنے سے پہلے، اسلام کے دنیا میں آنے سے پہلے، عورت ایک حقیر ترین مخلوق تھی. غیروں کے پاس نہیں، عورت اپنوں کے نزدیک حقیر تھی. قرآن مجید نے کتنے جگہ مضمون ذکر کیا ہے کہ کسی کے گھر بیٹی پیدا ہو جاتی تھی تو باپ بیٹی کی ولادت کو اپنے لیے باعث ننگ و عار سمجھتا تھا، اور اس نحوست سے نجات پانے کے لیے بعض ظالم باپ ایسے ہوتے تھے جو اپنی بچیوں کو لے جاتے تھے اور زندہ اپنے ہاتھوں سے دفن کر کے آتے تھے. قرآن مجید میں مضمون کئی جگہ موجود ہے. اسلام نے آنے کے بعد عورت کا درجہ کیا ہے، عورت کا رتبہ کیا ہے، انسانیت کے قافلے، بڑھتے قافلے میں عورت کا رول کیا ہے، عورت کا کردار کیا ہے. اسلام نے کہا عورت کے بغیر انسانیت ادھوری ہے، عورت کے بغیر انسانیت کا تصور نامکمل ہے. اس روئے زمین کا پہلا انسان اگر مرد ہے آدم علیہ السلام کی شکل میں، تو اس روئے زمین کی دوسری انسان عورت ہے حضرت حوا کی شکل میں. انہی دونوں سے انسانیت کا قافلہ بڑا پھیلا ہے. اسلام جب آیا اور اسلام نے عورت کا مقام اور مرتبہ متعین کیا، اس وقت زمانے جاہلیت میں جن لوگوں نے عورت پہ ستم ڈھائے تھے، عورت پہ ظلم کیے تھے، انہیں اپنی غلطیوں کا احساس ہوا، اور پیارے نبی کی خدمت میں آ کر وہ کفارے کی راہیں ڈھونڈنے لگے. ایک صحابی آئے، آ کے کہا اللہ کے نبی، میں وہ باپ ہوں کہ جس نے زمانے جاہلیت میں اپنے ہاتھوں سے اپنی 8 بچیوں کو زندہ دفن کیا ہے. آج میں نادم ہوں، آج میں پشیمان ہوں. بتائیے کہ جو غلطی مجھ سے ہو گئی آج اس کا کفارہ کیا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا 8 بچیوں کو زندہ دفن کیا ہے. کہا جاؤ 8 غلام آزاد کرو، 8 بچیوں کے بدلے 8 غلام آزاد کرو. صحابی نے کہا اتنی میرے پاس طاقت نہیں ہے اللہ کے نبی، 8 غلاموں کا مالک نہیں ہوں میں. تب پیارے نبی نے کہا جاؤ 8 جانوں کے بدلے 8 جانے، یعنی 8 اونٹ صدقہ کرو. صحابی نے کہا یہ کر سکتا ہوں. 8 اونٹ انہوں نے اپنی 8 جانوں کے بدلے صدقہ کیے. قرآن مجید میں اللہ کی اس آخری کتاب میں سورۃ النساء نام کی سورت نازل کر کے اللہ رب العالمین نے رہتی دنیا تک کے لیے، آنے والی دنیا، آنے والے انسانوں کو اور عرب کے معاشرے کو جو عورت کو حقیر نظروں سے دیکھا کرتا تھا، عورت کے وجود کی اہمیت کا احساس دلایا. سورہ نساء پڑھیے آپ، ابھی جو آج تراوی میں جو آیتیں پڑھی گئیں، عورت میں کیسے کیسے ظلم ڈھائے جاتے تھے. کسی عورت کے شوہر کا انتقال اگر ہو گیا تو شوہر کے انتقال کے بعد عورت آزاد نہیں ہوتی تھی، شوہر کے انتقال کے بعد یہ بیوہ عورت اپنے شوہر کے رشتہ داروں میں مال وراثت کے طور پر تقسیم ہو جاتی تھی.
اسے آزاد نہیں چھوڑتے تھے. جس خاندان کی وہ بہو ہوتی اس خاندان کے لوگ اسے زبردستی مال وراثت کے طور پہ جو چاہا رکھ لیتا تھا، جیسے چاہے استعمال کرتا تھا. رب العالمین نے قرآن مجید کو نازل کر کے عورت پر ہونے والے ظلم و ستم کی ان ساری شکلوں کا خاتمہ کیا، اور مرد جن حقوق کا مستحق تھا عورت کو بھی شریعت نے انصاف کے مطابق وہ سارے حقوق عطا کیے جن حقوق کی عورت حقدار تھی. سورہ نساء ہی کے دوسرے رکوع میں، پہلے رکوع میں کہا اگر عورت سے شادی کرتے ہو اس کا حق، اس کا مہر اس کا واجبی حق ہے، مہر دیے بغیر شادی نہیں کر سکتے تم، مہر کے بغیر کسی کا نکاح درست نہیں ہو سکتا ہے، مہر دینا ضروری ہے. نکاح جب ہوتا ہے تو مہر دینے کو واجب قرار دیا. اسلام سے پہلے یہ سب تصور نہیں کیا جا سکتا تھا. اور پھر دوسرے رکوع میں وراثت کی تفصیلات بتائی کہ اگر کسی کا انتقال ہو جاتا ہے تو اس کے بقیہ رشتہ داروں میں اس کے چھوڑے ہوئے مال میں کسے کتنا ملے گا. وہاں اللہ نے بتایا عورت جب ماں بنتی ہے تو ماں ہونے کی حیثیت سے اسے کتنا ملے گا، عورت جب بیوی بنتی ہے بیوی ہونے کی حیثیت سے اسے کتنا ملے گا، عورت جب بیٹی بنتی ہے تو بیٹی ہونے کی حیثیت سے اسے کتنا ملے گا، عورت جب بہن بنتی ہے تو بہن ہونے کی حیثیت سے اسے کتنا ملے گا، عورت جب دادی بنتی ہے تو دادی ہونے کی حیثیت سے کتنا ملے گا. یہ ساری تفصیلات اللہ رب العالمین نے سورہ نساء کے دوسرے رکوع میں ذکر کیے ہیں. میں نے سورہ نساء کی آیت نمبر 19ویں آیت میں نے ابھی آپ کے سامنے پڑھی، وَعَاشِرُوهُنَّ بِالْمَعْرُوفِ. اللہ نے مردوں سے مخاطب ہو کے فرمایا، خصوصاً شوہروں سے مخاطب ہو کے فرمایا، وَعَاشِرُوهُنَّ بِالْمَعْرُوفِ، اپنی بیویوں کے ساتھ اچھا سلوک کرو، اپنی بیویوں کے ساتھ اچھا رویہ اپناؤ. فَإِن كَرِهْتُمُوهُنَّ فعسى ان تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. اگر تمہاری بیویوں کی کوئی عادت تمہیں پسند نہیں آتی ہے، تمہاری بیوی کے اندر کوئی ایسی خصلت ہوتی ہے جو تمہیں پسند نہیں ہے، اسے مسئلہ مت بناؤ. بات بات پہ طلاق کی دھمکی دینا، وہ بھی کیسی باتوں پہ، کھانے میں نمک کم ہو گیا تو طلاق کی دھمکی، ایک کنکر زیاد ہو گیا تو طلاق کی دھمکی، یہ مردوں کا ظلم ہے. یہ اللہ نے کہا تمہاری ذمہ داری ہے تمہاری بیویوں کی کمزوریوں کو برداشت کر کے چلنا. فَإِن كَرِهْتُمُوهُنْ فَعَسَىٰ أَن تَكْرَهُوا شَيْئًا وَيَجْعَلَ اللَّهُ فِيهِ خَيْرًا كَثِيرًا. اگر تمہاری بیویوں کی ایک دو عادتیں تمہیں پسند نہیں آتی ہیں تو صبر کرو، اسی بیوی کے اندر تمہیں اللہ خیر کثیر دکھائے گا. پتا چلا؟ دیکھو ایک بنیادی بات، ہم چاہیں کہ ہماری بیوی 100% ویسی بن جائے جیسے ہم چاہتے ہیں، یہ نہیں ہو سکتا. کہیں نہ کہیں زندگی ایگزام ہے، زندگی امتحان ہے، کہیں نہ کہیں ایسی عادت رہے گی، ایسی خصلت رہے گی، ایسی فطرت رہے گی جو ہمیں پسند نہیں ہوگی. برداشت کر کے چلنا ہے، اسے مسئلہ نہیں بنانا ہے. اللہ پیارے نبی نے حدیث میں اس کو مثال دی، کہا کہ عورت کی مثال پسلی کی ہڈی جیسی ہے. پسلی کی ہڈی، اور پسلی کی ہڈی ٹیڑی رہتی ہے. آپ نے کہا پسلی کی ہڈی ٹیڑا پن جس کی صفت ہے، اگر تم اس کو سیدھا کرنا چاہو وہ ہڈی سیدھی تو نہیں ہوگی، ٹوٹ جائے گی. ویسے ہی اگر تمہارے اندر قوت برداشت نہ ہو، اپنی بیویوں کی کمزوریوں کو برداشت کر کے چلنے کی سکت نہ ہو، تو پھر یہ ٹوٹ جائے گی. اور اس کے ٹوٹنے کا مطلب یہ کہ رشتہ ختم ہو جائے گا، یا تو طلاق ہو جائے گی یا تو خلع ہو جائے گا. قوت برداشت بہت ضروری ہے کامیاب زندگی کے لیے، قوت برداشت اور تحمل ضروری ہے کہ شوہر بیوی کی کمزوریوں کو برداشت کر کے چلے، اور ویسے ہی بیوی شوہر کی کمزوریوں کو برداشت کر کے چلے. ایک دوسرے کو جب برداشت کریں گے تبھی خوشیوں کے ساتھ، کامیابی کے ساتھ زندگی کی گاڑی آگے بڑھتی ہے. بات بات کو پکڑنا، بات بات کو مسئلہ بنانا، جیسے ہم نے کہا نمک کا ایک کنکر زیادہ ہو گیا تو مسئلہ، نمک کا ایک کنکر کم ہو گیا تو مسئلہ. بعض لوگوں کے اندر یہ عادت ہوتی ہے، تو ایسے گھرانے کی زندگی کبھی پرسکون نہیں ہو سکتی. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی ازواج مطہرات کے ساتھ کیسا مثالی سلوک کرتے تھے آپ،
کیسا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا رویہ تھا اپنی بیویوں کے ساتھ؟ ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کم سنی اور کم عمری میں آپ کے ساتھ بیاہی گئی، عمر کا تقاضا تھا، سہلیوں کے ساتھ کھیلنے کا شوق تھا، پیارے نبی کے حبالہ عقد میں آنے کے بعد، پیارے نبی کی زوجیت میں آنے کے بعد بھی، پیارے نبی کی بیوی بننے کے بعد بھی، ام المومنین بننے کے بعد بھی، حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ اپنی سہلیوں کو اپنے گھر بلا کے، پیارے نبی کے گھر بلا کے گڑیوں میں کھیلا کرتی تھی گڑیوں کے ساتھ۔ پیارے نبی جب گھر میں داخل ہوتے تو حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کی سہلیاں ڈر کے سب کونے میں جا کے چھپ جاتی، تو پیارے نبی ان سے کہتے جاؤ عائشہ کے ساتھ کھیلو۔ عمر کے تقاضے کا آپ نے لحاظ رکھا، ام المومنین کے جذبات کا آپ نے لحاظ رکھا۔ ام المومنین فرماتی ہیں عید کا دن، عید کے دن جو ہے صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین مسجد نبوی میں بہادری کے کرتب دکھاتے تھے، خوشی منانے کے مختلف طریقے، اس میں سے ایک طریقہ یہ بھی مسجد نبوی میں کچھ ہتھیاروں سے بہادری کے کھیل کھیلا کرتے تھے۔ ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں عید کے دن حبشی لوگ مسجد نبوی میں کھیل رہے ہوتے، میں پیارے نبی سے درخواست کرتی اے اللہ کے نبی مجھے کھیل دیکھنا ہے، پیارے نبی مجھے لے جاتے کھیل دکھاتے، میں آپ کے پیچھے کھڑے ہو کر آپ کے کاندھے کی اوٹ سے وہ کھیل دیکھا کرتی تھی۔ فرماتی ہیں جب تک یہ کھیل دیکھتے دیکھتے میں خود تھک نہ جاتی اور میں خود چلنے کے لیے نہ کہتی تب تک پیارے نبی چلنے کی بات نہ کرتے۔ ہاں یہاں یاد رہے یہ کھیل سے مراد کوئی کرکٹ نہیں، اسٹیڈیم میں جا کے ہماری عورتیں شوہروں سے درخواست کریں اسٹیڈیم لے چلو، یہ بہادری کے کھیل تھے، یہ بہادری کے کھیل تھے، یہ شجاعت کا کھیل تھا، یہ سب جن کھیلوں میں مصلحت تھی اسلام کی تقویت تھی۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ اس حدیث کو بیان کرنے کے بعد اپنے زمانے کے شوہروں سے مخاطب ہو کے فرماتی تھی فَقْدُرُوا قَدْرَ الْجَارِيَةِ الْحَدِيثَةِ السِّنْ الْحَرِيصَةِ عَلَى اللَّهُ، کہا کہ اے شوہروں دیکھو یہ اللہ کے نبی ہیں اور آپ کے اخلاق میرے ساتھ ایسے تھے، لہذا تم بھی، تمہاری وہ بیویاں جو کم سن ہوتی ہیں کم عمر ہوتی ہیں ان کی کچھ آرزویں ہوتی ہیں ان کی کچھ خواہشات ہوتی ہیں ان کی جائز آرزوؤں کا لحاظ رکھا کرو۔ زندگی ہے، زندگی میں کیا ہوتا ہے یعنی میاں بیوی کتنے اچھے کیوں نہ رہے کبھی نہ کبھی بیوی شوہر سے ناراض ہو جاتی ہے، شوہر بیوی سے ناراض ہو جاتا ہے، یہ کامن بات ہے، یہ زندگی کا ایک حصہ ہے۔ پیارے نبی ہمارا ایمان ہے کہ شاید نہ یقیناً دنیا کے کسی عورت کو پیارے نبی سے اچھا اور پیارے نبی سے مثالی شوہر نہیں ملا ہوگا، یہ ہمارا ایمان ہے۔ اس کے باوجود آپ کے کریمانہ اخلاق ملاحظہ کیجئے، آپ اپنی بیویوں کو ناراض ہونے کا حق دے رہے ہیں۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ سے ایک مرتبہ فرمایا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ عائشہ میں خوب جان لیتا ہوں پہچان لیتا ہوں کب تم مجھ سے خوش رہتی ہو اور کب تم مجھ سے ناراض رہتی ہو۔ پوچھا کیسے اللہ کے نبی کیسے جانتے ہیں آپ؟ کہا کہ عائشہ جب تم مجھ سے خوش رہتی ہو نا اس وقت جب کسی معاملے میں اللہ کی قسم کھانی ہوتی ہے تو یوں قسم کھاتی ہو ورب محمد، محمد کے رب کی قسم، جب تم قسم کھاتے ہوئے محمد کے رب کی قسم کہتی ہو سمجھ جاتا ہوں کہ بہت خوش ہو تم، اور عائشہ جب تم مجھ سے ناراض رہتی ہو نا اور اس وقت تمہیں قسم کھانی ہوتی ہے تو کہتی ہو ورب ابراہیم، کہ ابراہیم علیہ السلام کے رب کی قسم، جب تم قسم کھاتے ہوئے یہ کہتی ہو کہ ابراہیم علیہ السلام کے رب کی قسم تو سمجھ جاتا ہوں کہ کچھ ناراض چل رہی ہو۔ قربان جائیے ان اخلاق پر، آپ سے مثالی شوہر، آپ سے زیادہ مثالی کردار کون سے شوہر کو ہو سکتا ہے؟ اس مثالی کردار کے باوجود آپ نے اپنی بیویوں کو ناراض ہونے کا بھی حق دیا۔ الغرض شریعت نے
شوہروں کو یہ بات بتائی ہے، خاص طور پہ یہ تعلیم دی ہے، اس لیے کہ دیکھو اللہ نے بیوی کو شوہر کے ماتحت کیا ہے، شوہر کو قوام بنایا ہے، وہ مضمون بھی آج سورہ نساء میں گزرا ہے، شوہر حاکم ہے، نگہبان ہے، قوام ہے، عورت اس کے ماتحت ہے. تو اس کے تو شریعت کہتی ہے کہ جب اللہ نے تمہیں قوام اور حاکم بنایا ہے اور تمہیں اپنی بیوی پر اختیار دیا ہے، اپنے اختیارات کا غلط استعمال نہ کرنا. اختیار ہونے کا مطلب یہ نہیں کہ ہم اپنے اختیار کا جیسا چاہے استعمال کریں، جو چاہے بولے، نہیں، اپنے اختیار کا غلط استعمال نہ کرو. اگر آج تم اپنے اختیار کا غلط استعمال کرو گے تو اس سبق کو نہ بھولو، اللہ تعالیٰ کو تم پر اس سے زیادہ اختیار حاصل ہے. اور حضرات، قصہ مختصر اور قول فیصل یہ ہے، شریعت نے شوہروں سے کہا کہ خیرکم خیرکم لی اہلہ وانا خیرکم لی اہلی، کہا کہ کوئی بھی شخص اس وقت تک اخلاق والا نہیں ہو سکتا. اللہ کے نزدیک، شریعت کے نزدیک، کوئی بھی شخص اس وقت تک مثالی انسان نہیں ہو سکتا جب تک کہ گھر میں اس کی بیوی گواہی نہ دے دے کہ واقعی میرا شوہر ایک اچھا انسان ہے، جب تک بیوی نہ کہہ دے کہ واقعی میرا شوہر ایک نیک انسان ہے، اچھے اخلاق والا انسان ہے. آپ نے فرمایا خیرکم خیرکم لی اہلہ، تم میں سب سے بہتر وہ ہے جو اپنے بیوی بچوں کے حق میں اچھا ہو. وانا خیرکم لی اہلی، پیارے نبی نے فرمایا بیوی بچوں کے ساتھ سلوک کے اعتبار سے اگر دیکھو تو اے لوگو، میں مدینے کا سب سے اچھا انسان ہوں، اس زمین کا سب سے اچھے انسان ہوں بیوی بچوں کے ساتھ سلوک کرنے کے اعتبار سے. الغرض، ایسی تعلیمات شریعت نے دی عورت کے حوالے سے. حجۃ الوداع، جب پیارے نبی دنیا سے رخصت ہو رہے ہیں اور آپ خطاب کر رہے ہیں، اور اس تقریر کی حیثیت وصیت کی تھی. حجۃ الوداع میں آپ نے جو جو جملے ارشاد فرمائے، ایک ایک جملہ وصیت کا درجہ رکھتا تھا. اس وقت حجۃ الوداع جیسے حساس اور نازک موقع پر پیارے نبی نے 124,000 صحابہ کے مجمعے سے مخاطب ہو کے فرمایا اتقوا اللہ فی النساء، اپنی بیویوں کے سلسلے میں اللہ سے ڈرو، اپنی بیویوں کے سلسلے میں اللہ سے ڈرو، کل تمہیں اللہ کے پاس جا کے جواب دینا ہے. حجۃ الوداع کی تقریر میں بھی آپ نے وہ نصیحت فرمائی جو نصیحت کے قرآن نے سورہ نساء کی آیت نمبر 19 میں فرمائی کہ وعاشروہن بالمعروف، اپنی بیویوں کے ساتھ بھلا سلوک کرو، اچھی طرح گزارا کرو، اگر ان کی کوئی ایک بات تمہیں پسند نہیں آتی ہے صبر کرو، اللہ ان کے اندر تمہیں مستقبل میں خیر کثیر دکھائے گا. حضرات، یہ سب ایسی تعلیمات تھی جن تعلیمات سے عورت کا درجہ اتنا بلند ہوا، اتنا بلند ہوا، اتنا بلند ہوا. اسلام سے پہلے عورت کچھ اور تھی، اسلام کے بعد کی عورت کچھ اور ہے. یہاں تک کہ مورخ کو کہنا پڑا کہ عورت ایک نئی مخلوق ہے جو اسلام کے بعد وجود میں آئی. عورت ایک نئی مخلوق ہے جو اسلام کے بعد وجود میں آئی. مورخ نے یہ تاریخی جملہ لکھا. ان تعلیمات کے بعد لوگوں کے تصورات جو بدلے، لوگوں کی سوچ جو بدلی، لوگوں کا نظریہ جو عورت کے سلسلے میں بدلا. ہماری ماؤں بہنوں کو اور خواتین کو بھی چاہیے کہ وہ ان تعلیمات کا لحاظ کریں، اسلام کو پڑھیں. کیوں؟ آج عورتیں مغربی تہذیب اور ویسٹرن کلچر کے دھوکے اور فریب میں ہیں. آج مغربی تہذیب، ویسٹرن کلچر یہ سمجھاتا ہے کہ عورت کو فریڈم اور آزادی ہم نے دلائی ہے، عورت کو حقوق مغربی تہذیب نے دیے. نہیں نہیں، عورت کو ہر طرح کی، جس آزادی کی وہ مستحق تھی وہ آزادی اللہ نے دی ہے. ہر قسم کی آزادی اچھی نہیں، جس آزادی کی بھی وہ مستحق تھی اللہ نے دے دی ہے. اور جو جو حقوق وہ، جن حقوق کی مستحق تھی، وہ حقوق بھی اللہ نے اور اس کے رسول نے اس نے دے دیے ہیں. کسی اور کلچر کو، کسی اور تہذیب کو للچائی ہوئی نظروں سے دیکھنے کی ضرورت نہیں ہے. دعا ہے رب العالمین سے اللہ تبارک و تعالیٰ
ہم سب کو خصوصاً ہماری ماؤں بہنوں کو اللہ تبارک و تعالی توفیق عطا فرمائے کہ اسلام نے انہیں جو عظمت عطا کی ہے، انہیں جو مقام اور مرتبہ عطا کیا ہے، وہ اس کو سمجھ سکیں اور عصر حاضر کے چھوٹے بڑے جتنے بھی فتنے ہیں ان فتنوں سے وہ خود بچیں اور اپنے آنے والی نسلوں کو بچا سکیں. آمین. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.